میں آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں کہ یہ ہمارا کیمپ لگا ہوا ہے ابھی جو طاہرہ فاؤنڈیشن تاثرین سیلاب زدگان کے لیے کام ہو رہا ہے. یہاں پہ شیعہ کمیونٹی کے بہت جانی مانی شخصیت چیئرمین بھٹائی آباد اصغریہ امام بارگاہ مینیجنگ ٹرسٹی ہوں میں. اصغریہ امام بارگاہ کے بھٹائی آباد میں اصغریہ امام بارگاہ کا مینیجنگ ٹرسٹی. اچھا, یہاں پہ آپ کیا کہتے ہیں کہ خمس یہاں پہ آنا چاہیے؟ شیعوں کی تعداد بہت بڑی ہے یہاں پر جو ہے نا بالکل آنا چاہیے اور یہ ضرورت مند لوگ ہیں یہاں پر آنا چاہیے. یہ آپ شیعوں کی تعداد بتائیں یہاں پہ بہت زیادہ ہے. بہت زیادہ یہ تقریباً جو ہے نا یہاں پر جو اس وقت جو آئے ہیں نا لوگ ان میں 70% شیعہ ہیں ہمارے. 70% شیعہ ہیں. اور آپ کیا کہتے ہیں کہ شیعوں کا کام دیکھ کے آپ کہتے ہیں آج سے آپ بھی شیعہ ہیں؟ آج کے بعد ہم بھی شیعہ ہیں. اگر شیعہ ایسا کام کر رہے ہیں تو سبحان اللہ. انسانیت کی طرف جو ہیں ہم ان کی طرف ہیں, جو انسانیت کی طرف ہیں ہم ان کی طرف. بالکل. آج یہ کہہ رہے ہیں کہ آج انہوں نے جو ہے جب شیعوں کا کام یہاں دیکھا تو انشاءاللہ یہ کہہ رہے ہیں آج سے ہم بھی شیعہ ہیں ماشاءاللہ. بات شیعہ سننے کی نہیں ہے, بات یہ ربیع الاول کا مہینہ ہے, ربیع الاول کا, اور عید میلاد النبی منایا جا رہا ہے. اور یہاں پر عوام جو ہمارے غریب عوام یہاں زمین پہ ایسے بغیر رضائی کے بغیر بستر کے سوئے ہوئے ہیں, تو ان تمام جو یہاں لاکھوں کی تعداد میں مساجد ہیں وہ وہاں پر عید میلاد النبی منا رہے ہیں. شکر الحمدللہ صحیح ہے, بہت اچھا ہے. لیکن یہاں پر آئیں, یہاں پر دیکھیں آ کے لوگوں کا حال, جو مسلمان بھائی ہیں تکلیف میں ہیں وہ کیا کر رہے ہیں اس وقت. کیا یہاں خمس کے جو ہمارا نظام ہے اس کو آپ کیا کہیں گے؟ خمس یہاں پہ کیوں نہیں آ رہا؟ یہاں پر جو ہمارے شیعہ مسلک کے جو ہمارے عالم ہیں یا جو ٹرسٹ ہیں, شیعہ علماء کونسل FWM ہے, علامہ مرزا یوسف صاحب ہیں, میں ان سے بھی اپیل کروں گا کہ آپ آئیں یہاں پر اور آپ یہاں پہ جو شیعوں کی داد رسی کریں, ان کی داد رسی کریں, انسانیت کی آپ کرتے ہیں کیونکہ شیعوں میں انسانیت کا درس ہے. آپ آئیں یہاں پر. امام حسین علیہ السلام نے تمام انسانوں کے لیے ان کی خدمت کے لیے کہا ہے اور ہمیں امید ہے کہ آپ یہاں پر آئیں گے اور یہاں پر خدمت کریں گے. جی سلامت.